بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم۔ میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ بڑے مختصر وقت میں ہم نے آپ کو تکلیف دی اور آپ تشریف لائے۔ سیاسی صورتحال کی تصویر جس طرح پیش کی جا رہی ہے، ہماری نظر میں ہم نے ہمیشہ عدالتوں کا احترام کیا ہے۔ ہم ہمیشہ اس ملک کے آئین اور اپنی ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایک سیاسی جماعت کے طور پر نہ ہم ملک میں انتخابات کا انکار کرتے ہیں اور نہ ہی ہماری یہ خواہش ہے کہ نگران حکومتوں کو غیر معینہ مدت کے لیے برقرار رکھا جائے۔ ہم نے ریاست کو درپیش اس صورتحال کو بھی دیکھنا ہے اور ان حقائق پر ہم نے آنکھیں بند نہیں کرنی کسی کی سیاسی موافقت یا مخالفت کی وجہ سے۔ یہاں اسمبلیاں توڑی گئیں، 2 اسمبلیاں اس وقت موجود نہیں ہیں۔ دو اسمبلیوں کے ٹوٹنے کا وقت بھی ایک نہیں ہے۔ دونوں صوبوں کے اسمبلیوں کے انتخابی شیڈول بھی یکساں نہیں ہیں۔ دونوں صوبوں کے انتخابی شیڈول دینے کا اختیار بھی یکساں منصب کے پاس نہیں ہے، اور اس وقت مردم شماری بھی ہو رہی ہے۔ چنانچہ ابھی جب 2 صوبوں کا الیکشن ہوگا تو وہ پرانی مردم شماری کی بنیاد پر ہوگا، اور جب آئندہ عام انتخابات ہوں گے جس میں وفاق پارلیمنٹ اور 2 صوبوں کے عام انتخابات ہوں گے، وہاں مردم شماری کی نوعیت اور ہوگی۔ ایک ہی ملک کے اندر مختلف صوبوں کے عوام کی نمائندگی، اس میں کتنا فرق آئے گا، کتنا حق مارا جائے گا ان لوگوں کا جو اس وقت پاکستان کے شہری بننے کو جا رہے ہیں، ووٹ کا مستحق بننے کی طرف جا رہے ہیں، ووٹ کے اندراج کی طرف جا رہے ہیں، اور ہم نے ان کو محروم کر دینا ہے۔ کیا اسمبلیاں وزرائے اعلیٰ نے توڑی ہیں، یا ایک لیڈر کے حکم پر انہوں نے عمل کیا ہے اور اس کے کہنے پہ توڑی گئی ہیں؟ ان حقائق کو بھی ذرا سامنے رکھا جائے کہ آئینی لحاظ سے تو ٹھیک ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ نے دستخط کیے، لیکن وزیر اعلیٰ کو جس نے حکم دیا وہ بھی تو کوئی پنہا اور خفیہ بات نہیں ہے۔ تو کیا ہم پاکستان کی سیاست اس طرح کریں گے؟ یہ ہماری اسمبلیوں کی خود مختاری اور اس کی سپرمیسی کی دلیل ہوگی
जिस तरह की असम्बलियां हमारी तोड़ी गई। लेकिन हमें जरूर इस बात पर ताज्जुब और हैरत है कि हमारी सुप्रीम कोर्ट ने, अदालत उज़्मा ने अस खुद नोटिस लेकर कि इंतखाबी शेड्यूल क्यों नहीं दिया जा रहा। ऐ काश कि 25 जुलाई 2018 के इलेक्शन के नताइज में जब यहाँ इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट दोनों के दरवाजों पर अवाम जमा थी और फिर पूरे मुल्क में मिलियन मार्च हुए उस इलेक्शन के खिलाफ, 15 दिन तक अवाम का एक ठाटे मारता हुआ समंदर इस्लामाबाद में सड़कों पे रहा। आज हमारा दरवाजा खटखटाया है, इसलिए हम सो मोटो ले रहे हैं। और उस वक्त जब पूरा पाकिस्तान इस्लामाबाद में दाखिल हो चुका, उस वक्त आपको उनकी चीखों पुकार सुनाई नहीं दी। ये कैसे कान हैं कि जहां पर 15 लाख अवाम इस्लामाबाद में है, उनकी आवाज आपको नजर नहीं सुनाई दे रही, और कहीं पर एक दो आदमी आपके दरवाजे पर आकर खटखटाते तो उनकी आहट आपको समझ में आ जाती है और आप सो मोटो कर लेते हैं उसके ऊपर। 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कराना है। यही सुप्रीम कोर्ट थी जिसे जनरल मुशर्रफ को कहा कि 3 साल के अंदर इलेक्शन कराना है। वो किस आइन का तकाजा था जिससे जनरल मुशर्रफ को कहा कि 3 साल के अंदर इलेक्शन कराने हैं? ऑन रिकॉर्ड है आपके पास। और आज कहा जा रहा है कि 90 दिन के अंदर। ये आइन का तकाजा है। यही सुप्रीम कोर्ट, कभी उसकी नजर में 3 साल आइन का तकाजा होता है, कभी वो आइन में तरमीम का इख्तियार भी एक फर्ज वाहिद को देता है, और आज उसको 90 दिन नजर आ रहे हैं जिसमें कि वो हर कीमत पर कहता है कि आपके इलेक्शन कराने हैं। सवाल बुनियादी ये है कि इमरान खान की 3-3.5 साल की हुकूमत ने रियासत को पहुंचाया कहां तक? आज IMF हमारा बजट बना रहा है, आज IMF हमारे नर्ख कंट्रोल कर रहा है, कीमतें कंट्रोल कर रहा है। अवाम आदमी क्या जानता है कि किस तरह IMF के साथ मुआहदात करके हमारी कीमतों का चढ़ाव और उतार उसके हवाले कर दिया गया है। किस तरह हमारे स्टेट बैंक को IMF के हवाले कर दिया गया है और वो पाकिस्तान के किसी इदारे के सामने इस वक्त जवाबदेह नहीं है। अगर स्टेट बैंक का सदर खुद अपनी हुब्बुल वतनी की बुनियाद पर पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान की हुकूमत का एहतराम करे और उनकी राय को अहमियत दे, तो ये उसका इख्तियार है। नहीं तो कोई पाबंद नहीं है उस बात का। मुल्क को वहां तक पहुंचा देना कि आज अगर गरीब आदमी को हुकूमत रोटी मुहैया नहीं कर सकती, प्याज महंगा हो गया है, आलू महंगा हो गया है, टमाटर महंगा हो गया है, आटा महंगा है, वहां पर हमसे तकाजा किया जा रहा है कि हम 80 अरब रुपए वोट की पर्ची के लिए इलेक्शन कमीशन के हवाले करें। रियासत को भी देखा जाए और रियासत के अंदर रहने वाले गरीब आदमी को भी देखा जाए कि उन 3.5 साल पॉलिसियों के नतीजे में हम मुसलसल दस्ते चले जा रहे हैं। हुकूमत दिन रात एक की हुई है और जहां जाते हैं IMF रुकावट बन जाता है। कोई मुल्क हमारी मदद कर रहा होता है, उसके लिए वो रुकावट बन जाता है। ताहम हुकूमत पाकिस्तान की ये ख्वाहिश है कि हम मुज़ाकरात के जरिए और खुशरूबी के साथ बैनुल-अक़वामी इदारों के साथ मामलात को तय करें। हम उनके इरादों को भी जानते हैं, हम उनके गलत फैसलों को भी जानते हैं कि पूरे रीजन में सिर्फ पाकिस्तान को निशाना क्यों बनाया जा रहा है। ताहम हम एक मुस्बत अंदाज के साथ जा रहे हैं उसके साथ। एक तरफ आप कहते हैं मुल्क में बदअमनी है,
मुसल्लह ग्रुप हैं मुल्क के अंदर, रोजाना पुलिस के थानों पे हमले होते हैं, पुलिस चौकियों पे हमले होते हैं। आप तो इस्लामाबाद में रह रहे हैं, मैं जिस इलाके से ताल्लुक़ रखता हूँ, कम से कम मैं और मेरे जैसे और बहुत से लोग उन इलाकों में इलेक्शन कैंपेन में नहीं जा सकेंगे। क्या आपकी पुलिस में, आपके नीम फौजी इदारों में, आपके फौजी इदारों में इस वक्त इतनी सकत है कि वो हर पोलिंग स्टेशन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिक्योरिटी मुहैया कर सके? ये सारी चीज़ें वो हैं जो रियासत को दरपेश है। इन चीज़ों को हाईलाइट करना है हमने, ताकि आम आदमी के जहन में ये बात आए कि न हमें जमहूरियत से इनकार, न हमें इलेक्शन से इनकार, न हमें इसमें दिलचस्पी कि है कोई अबूरी हुकूमत या निगरान हुकूमत जो है उसको तूल दिया जाए, लेकिन इसके साथ साथ रियासत को दरपेश सूरत हाल को हर हवाले से देखना है। महंगाई के हवाले से भी देखना है, पाकिस्तान के खजाने में ताकत कितनी है, पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारे वो कितना आपको सिक्योरिटी मुहैया कर सकते हैं। और इस सूरत हाल में अदलिया की पर भी हमें ज़रूर हैरत है कि उन्होंने सो मोटो लेकर बस अपने आप से फारिग हो गए। एक बात वाज़ेह कर देना चाहता हूँ, बहुत लोग मरूब हैं और दबाव में बात कर रहे हैं कि जी 2 और 3 का फैसला है। हमारे नज़दीक 2 और 3 का फैसला नहीं है, हमारे नज़दीक 4 और 3 का फैसला है। लिहाजा ये पहलू नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। माहिरीन कानून और आईन को मैं दावत देना चाहता हूँ कि वो इस पहलू पे आए, गौर करें, जुर्रतमंदाना राय दें इस हवाले से कि जिन 2 जजों की राय को मेंशन किया जा रहा है फैसले में, फिर उसको तादाद में शुमार क्यों नहीं किया जा सकता। लिहाजा इस पहलू को भी हमें नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। तो ये Make the leap. Bring what you do online. और हमारे इल्म में ये बात आई है। सियासी आदमी देखिए मालूमात की बुनियाद पर भी बात करता है। इस वक्त भी इमरान खान के लिए लॉबिंग कर रहे हैं और मसरूफ़ अमल हैं, इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इदारे फौरी तौर पर इसका नोटिस लें और अगर हमारी मालूमात सही है तो उनको लगाम लगाएं। उनको कोई हक हासिल नहीं है कि वो पाकिस्तान की सियासत में वक्त से पहले जो है दखल अंदाज होने की कोशिश करें, ऑफ द रिकॉर्ड कार्रवाइयाँ जारी रखें। क्यों? तो ये कुछ गुजारिशात थी आज के हवाले से आपके सपोर्ट करनी थी। अल्लाह ताला इस पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। देखिए प्रोजेक्ट एक दफ़ा जब ख़त्म हो जाता है और नाकाम हो जाता है, फिर दोबारा उसको उठाना कोई आसान काम नहीं होता जी। ज़्यादा वो कहानी ख़त्म हो चुकी है। अजीब बात है, कानून सबके लिए, कानून के सामने सब बराबर, लेकिन जिस वक्त कानून उनकी तरफ मुतवज्जह होता है तो फिर गलत होता है। फिर अदालत में जाता है, कानून मेरे खिलाफ हरकत में ना आए, मुझे गिरफ्तार न किया जाए। आज घर में बैठे बैठे झूठ बोल रहा है कि मैं घर में हूं और कहते नहीं हूं। अंदाजा लगाएं, जब वारंट पहुंच गए तो नहीं है और थोड़ी देर के बाद बाहर निकला है और कानून को रोकने के लिए अपने वर्करों को लाकर बिठाया हुआ है। ये तो हर पार्टी कर सकती है, हमसे ज्यादा तगड़ा कौन है फिर? देखिए हमने तो कभी किसी जमाने में भी गिरफ्तारी के सामने इस तरह का रुकावट नहीं बने। इमरान खान जब इक़्तिदार में थे तो एस्टेब्लिशमेंट जिंदाबाद के नारे लगाते रहे और अब उन्हीं को गालियां दे रहे हैं और कल भी कहा कि वो आर्मी चीफ से भी मिलना चाहते हैं। तो समझते नहीं कि पहले एक शख्स की पहचान ये है कि वो सुबह एक बात करता है तो दोपहर को दूसरी बात करता है तो शाम को तीसरी बात, आज एक बात करता है तो कल दूसरी बात करता है, आज उसका एक मौक़िफ़ होता है तो कल दूसरा मौक़िफ़ होता है। और
ان کے پیچھے لگے ہوئے کچھ احمق وہ ہر بات کو کہتے ہیں کہ ہاں یہ صحیح کہا ہے, تو پھر شام کہتے ہیں ہاں یہ صحیح کہا ہے. کون سی بات اس کی صحیح ہے؟ کس نے کہا ہے کہ اس آدمی کے پاس ویژن ہے؟ دنیا کا احمق ترین انسان ہوگا وہ جو کہے گا کہ عمران خان کے پاس ویژن ہے کوئی. ہاں حماقتیں ہیں وہاں, سب کچھ ہے وہاں پر, کوئی ویژن نہیں ہے, عقل نہیں ہے. بہن بات پہ بات بنانا, کوئی سنجیدہ گفتگو کرنا, اس کی کوئی توفیق تو ہو. مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ جس طرح آپ نے کہا فیصلے جس طرح ہو رہے ہیں, ٹرکوں کی باتیں ہو رہی ہیں, ٹرک آ گئے ہیں ان کے لیے کھڑے ہیں, عدالت کا یہ جو فیصلہ ہے اس کے بعد آپ کیا سمجھ رہے ہیں انتخابات ہوں گے خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں؟ میں نے اپنا موقف دے دیا ہے کہ یہ ہے ساری صورتحال. باقی انتخاب میں نے نہیں کرانے ہیں, الیکشن کمیشن نے کرانے ہیں. اگر کوئی گورنر ہے تو اس نے کرانے ہیں, اگر کوئی پریزیڈنٹ ہے تو اس نے کرانے ہیں. یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ کون اس کے لیے اتھارٹی کون. جی یہ فیصلہ کرنا ابھی باقی ہے. عمران خان نے مطالبہ کیا ہے کہ توشہ خانہ کیس کا جو ابھی جس پہ ان کو گرفتار کرنے کے لیے جا رہے ہیں اس کی لائیو کوریج دی جائے تاکہ عوام کو بھی پتہ چلے کہ یہ کیس کتنا مذاکرہ خیز ہے. کیا کہیں گے آپ؟ بات صرف توشہ خانے کی نہیں ہے, سیتا وائٹ کی بھی ہے, فارن فنڈنگ کیس کی بھی ہے, ریاست مدینہ کی بات کر رہا ہے. ریاست مدینہ معمولی بات نہیں کر رہا, ریاست مدینہ کی بات کر رہا ہے. ریاست مدینہ کی روح سے سیتا وائٹ کے مسئلے پر کیا سزا ہونی چاہیے, ایک مسلمان اس سے بخوب واقف ہے. جو بلنڈر ہمارے صوبے میں کیے ہیں انہوں نے, مریم جبا والا کیس ہے, BRT والا کیس ہے, بلین ٹری والا کیس ہے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کو مینیج کیا جا رہا ہے, اور چوری بھی کرتا ہے اور پھر اپنی چوری کے خلاف کیس کو بھی مذاق خیز کہتا ہے. ایسا انسان آپ نے کہیں دیکھا نہیں ہوگا. مولانا صاحب یہ بتا دیں کہ خان صاحب تو ایک طرف کہتے ہیں کہ جیل سے مجھے کوئی ڈر نہیں ہے, جیل جانے کا کوئی خوف نہیں, لیکن دوسری طرف کوئی اس طرح کا معاملہ آتا ہے تو فوری حفاظتی ضمانت یا کوئی اور ضمانتیں آ جاتی ہیں. تو آپ نے سمجھتے ہیں کس وجہ سے ضمانتیں لے آتے ہیں, اوپر سے بیان بازی؟ بس ان کو کچھ ایک تھوڑی سی سہولت حاصل ہے, جیل جانے کی تو اس میں ہمت ہی نہیں ہے. سیاستدان کبھی جیل سے اتنا نہیں بھاگتا جتنا کہ وہ بھاگ رہا ہے, اور جتنا وہ ڈرپوک ہے اس حوالے سے, اور جو ان کے ساتھ وابستہ لوگ ہیں. میں تو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ یا وہ لوگ ہیں جن کے تلوے اتنے نازک ہیں کہ وہ گرم زمین پر نہیں رکھے جا سکتے, یا وہ ایسی تتلیاں ہیں جن کے پر جو ہے وہ گرمی میں جلتے ہیں. اس قسم کی مخلوق ملک پہ تحریک چلا سکتی ہے. جاوید, تحریک میں تو آپ 400 آدمی اپنے ساتھ جمع نہیں کر سکے, اور بڑی بڑی باتیں کرو اور پھر بیان بازی کرو بس. اچھا مولانا صاحب, ایک سوال جس کے دو پارٹ ہیں. ایک جو ایک نیریٹو اوور آل اتحادی گورنمنٹ کا چل رہا ہے, اسے یہ لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جس کا ایک پارٹ عدلیہ بھی ہے اس میں ڈویژن ہے, اور ایک ادارہ اگر اے نیوٹرل ہے تو دوسرا ادارہ آپ کہتے ہیں کہ بائس ہے. اچھا سر, ایک تو اس کا جواب دے دیجیے, اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ گورنر بلوچستان کی تقرری ہوئی ہے, کیا آپ لوگ آن بورڈ ہیں ان کی تقرری جو والی خان صاحب کو اپوائنٹ کیا گیا وہاں پر؟ دیکھیے, ہم نے کبھی تقرریوں کو کوئی مسئلہ نہیں بنایا, اور نہیں اس حوالے سے میڈیا میں کبھی کبھی سن لیتے ہیں, کبھی ہمارے بارے میں بھی کچھ آ جاتا ہے, لیکن ایسی کوئی بات آج تک کوئی اتنی مشکل سامنے نہیں آئی ہے. مشاورت سے ساری چیزیں ہو رہی ہیں. باقی رہا اداروں کے اندر ڈویژن, جس حوالے سے آپ مینشن کر رہے ہیں, میں اس حوالے سے بات نہیں کر سکتا, لیکن اوور آل ایک تاثر ضرور ہے کہ پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ میں اسٹیبلشمنٹ ہو, سول ملٹری ہو, فوجی سول اسٹیبلشمنٹ ہو, ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو, عدلیہ ہو, مختلف جگہوں میں نظریاتی تقسیم ہو گئی ہے. ابھی نظریاتی تقسیم جو ہے یہ انہی کی برکتوں سے ہوئی ہے, اور یہ ظاہر ہے تب ہوتی ہے جس وقت کوئی بین الاقوامی قوت اس کی پشت پر ہوتی ہے, اور وہاں سے تار ہلائے جاتے ہیں, وہاں سے حوصلہ افزائی دی جاتی ہے. یہ چیزیں جو ہیں اپنی جگہ پر ایک سوال ضرور ہے جس کا جواب کا میں بھی متلاش ہوں. بالکل صحیح ہے, بالکل میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں. میں ایک لفظ کہتا ہوں, اور آپ کو یاد ہوگا اس حکومت میں نے جلسوں میں کہا تھا کہ مجھے اب اس کی فکر نہیں ہے کہ ملک گر گیا ہے, مجھے اس کی فکر ہے کہ اس کے بعد ملک کو ہم اٹھائیں گے کیسے. تو آج آپ کو اگر وہ بات یاد آ رہی ہے تو اس کو آپ سمجھیں. میں نے کہا
کہ ہم دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں. دلدل میں آدمی جتنا نکلنے کی کوشش کرتا ہے اتنا دھستا چلا جاتا ہے. ہم اس صورتحال سے وابستہ ہیں اور یہ تمہارے غم کے چراغ ہیں, کبھی بجھ گئے کبھی جل گئے. مولانا صاحب یہ بتائیں کہ ہم الیکشن دلدل میں پھنسے ہوئے تو نہیں, تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کہتے ہیں کہ ہم انتخابات کے لیے تیار ہیں, تو اگر وہ لوگ تیار ہیں تو کیا آپ بھی تیار ہیں؟ میں نے کہا آپ سے کہ ہم تیار ہیں اور ہم نے تو پورا کمپین اس پر چلائی تھی کہ دوبارہ الیکشن کراؤ, لیکن آج جو ریاست کو صورتحال درپیش ہے وہ میں نے تفصیل سے آپ کے سامنے کہہ دی کہ ان پہلوؤں پر غور کرنا ضروری ہے. مولانا صاحب ایک تاثر جو ہے وہ یہ مل رہا ہے کہ جمہوری جتنی بھی PDM کی جماعتیں ہیں وہ تو الیکشن کروانا چاہ رہی ہیں لیکن JUI جو ہے وہ اس کی مخالف ہے, یہ ایسا کیوں ہے سر؟ میں نے اپنا موقف بڑا وضاحت کے ساتھ دے دیا. میرے خیال سے مزید بات کرنے کی ضرورت نہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا جی. بڑے جمہوریت پسند ہیں, ہر دفعہ اس سے پہلے کی تاریخ میں آپ نے دیکھا ہے کہ جب بھی کوئی ایسا مسئلہ مسائل آپ آگے بڑھ کے مذاکرات کے ذریعے سے سیاسی عدم استحکام کو ختم کرتے آ رہے ہیں, تو اس دفعہ بھی آپ کوئی ایسا قدم کیوں نہیں اٹھاتے؟ کسی طرح سے جو صورتحال ہے, کیونکہ یہ تو آپ کنفرنٹیشن ہے, آپ دیکھ رہے آئے دن کوئی نہ کوئی ایسا مسئلہ سامنے آ رہا ہے, تو ایسا کوئی آپ قدم اٹھائیں کہ مذاکرات کے ذریعے سے سیاسی عدم استحکام کو ختم کریں, ملک کو آگے بڑھائیں. مشکل یہ ہے کہ آج سیاستدانوں میں مفتی محمود نہیں ہے اور اس کے مقابلے میں ذوالفقار علی بھٹو نہیں ہے. بہت مشکل یہ ہے جی. اللہ خیر. عمران خان نے کہا کہ بات کرنے کے لیے تیار